नाज़रीन, MBS को G7 इजलास में मदऊ किया गया है और ईरान और अरब फॉरेन मिनिस्टर्स की एक अहम तरीन मुलाकात होने जा रही है और ये मुलाकात एक यूरोपियन कैपिटल के अंदर होने जा रही है। इसी दरमियान नेतन्याहू की जानिब से ट्रंप को खुलकर यह कह दिया गया है कि ईरान पर हमला किया जाए और इसराइल जो है वो उसको इजाजत दी जाए कि वो ईरान के ऊपर अटैक करे। ट्रंप ने रिफ्यूज कर दिया है। ट्रंप ने नेतन्याहू को रिफ्यूज कर दिया है और साथ ट्रंप ने यह भी कहा है कि पब्लिकली भी ईरान पर हमले की जो बातें हैं इसको जरा साइड के ऊपर रखो और ईरान के साथ हम मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। इसी दरमियान फ़लस्तीनी रेजिस्टेंस ने नए हमले किए हैं और इजरायली फौजियों की कैजुअलिटीज की नई खबरें भी सामने आ रही हैं। नाज़रीन, अगले 24 घंटे बड़े इंपॉर्टेंट है कि जो इजरायली पार्लियामेंट है उसकी वोटिंग होने जा रही है और अगर ये वोटिंग कामयाब हो जाती है तो ये डिसॉल्व हो जाएगी। जो अमेरिकी एम्बेसडर टू इसराइल है वो इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है अपोजिशन पार्टीज को कि गवर्नमेंट ना गिराई जाए। अब वो इसराइल के अंदर एक नया फ्रंट खोला हुआ है कि ये वाला एम्बेसडर जिसका ये मैंडेट ही नहीं है वो ये पॉलिटिकल मुदाखलत यहां पर बैठकर क्यों कर रहा है। तो वहां पर एक नया फ्रंट जब खुल गया और वो पार्टीज करेंगे नहीं, हम तो हर सूरत में ये डिसॉल्व करेंगे और अगले 24 घंटों के अंदर वोटिंग होने जा रही है। इसी दरमियान 300 बरतानिया के जो हाई ऑफिशियल्स हैं उन्होंने लेटर लिखा और फिल फॉर जंगबंदी का मुतालबा किया और जो असलहा जा रहा है उसको रोकने का जब मुतालबा किया। और रशिया ये कह रहा है कि उसने लार्ज स्केल अटैक्स यूक्रेन के ऊपर किए हैं और हंड्रेड्स ऑफ ड्रोन्स और स्कंदर मिसाइल्स और वो फायर किए जा रहे हैं इस वक्त यूक्रेन के ऊपर। और रशियन जो जमीनी फौज है वो सेंट्रल यूक्रेन तक पहुंच चुकी है, तेजी के साथ आगे बढ़ रही है। ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। आगाज करते हैं, वैसे तो एक से बढ़कर एक खबर है लेकिन आप नाज़रीन अगर हम सामने देखते हैं तो हमें इसराइल का टेरर नजर आता है। हमें यह नजर आता है कि इसराइल जहां पर चाहता है वो बमबारी कर सकता है, चाहे वो गजा हो, चाहे वो लेबनान हो, शाम हो, यमन हो। हमें यह नजर आता है, हमें उसकी बदमाशी नजर आती है कि एक खाना और मेडिसिन लेकर जहाज आ रहा है और उसके ऊपर बेज़रर लोग सवार हैं और उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर गिरफ्तार किया जाता है, उनको ह्यूमिलिएट किया जाता है। इस सब के बावजूद उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती। वो एड सेंटर्स को निशाना बनाता है, वो एड वर्कर्स को निशाना बनाता है, वो हॉस्पिटल्स को निशाना बनाता है, वो वॉर क्राइम्स करता है, दुनिया कहती है वो जेनोसाइड कर रहा है। इस सब के बावजूद उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। और अगर आप देखें तो ये नो अकाउंटेबिलिटी भी एक टूल है रेजिस्टेंस को हराने का और आजादी की जो विल है उसको तोड़ने का। अब आप देखिए कि सबसे ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट किस बात के ऊपर होती है कि जब इसराइल इस तरह की बदमाशी करता है और उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती तो एक डिसअपॉइंटमेंट होती है कि भाई इसराइल का कोई क्या बिगाड़ लेगा, इसलिए उसे लड़ने का फायदा क्या है। ठीक है ना, इसराइल का कोई क्या बिगाड़ लेगा, उसने देखो इतना कुछ वो कर रहा है, इतना कुछ उसने कर दिया और कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं। तो अकाउंटेबिलिटी भी वेस्ट ने एक टूल दिया हुआ है जिसको एज अ वेपन इस्तेमाल कर रहा है इसराइल डिसअपॉइंट करने के लिए। तो सामने तो हमें यह नजर आता है कि इसराइल का ये टेरर है, लेकिन इस सब के पीछे क्या है, हकायक क्या है जिसको इसराइल इस टेरर के जरिए जब छुपा रहा है। हेरेट्स जो इसराइल का सबसे बड़ा मीडिया है उसकी हेडलाइन मैं आपके सामने रखता हूं कि हकायक ये है, ये प्रोजेक्ट जो है वो किस तरह से फॉल कर रहा है और नई दुनिया के अंदर ये फिट नहीं है और बच्चों को मारने वालों की कोई जगह नहीं है इस नई दुनिया के अंदर। और ये प्रोजेक्ट किस तरह से गिर रहा है। हेरेट्स, पीपल आर फ्लीइंग इसराइल, इजरायली सेटलर जो हैं वो इसराइल छोड़कर जा रहे हैं। एंड मैनी एंड अप इन मेलबर्न, इटली, बहुत बड़ी तादाद के अंदर ये लोग जा रहे हैं। एवरी वीक फैमिलीज विद किड्स अराइव, ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ी तादाद के अंदर ये जा रहे हैं, यूरोप के अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर जा रहे हैं। यानी दो सबसे बड़ी इनकी जो डायरेक्शंस हैं, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया और डेफिनेटली अमेरिका भी। तो ये हकीकत है कि सामने बॉम्बिंग है, सामने इसराइल का अग्रेशन है, सामने उसका टेरर है और नेतन्याहू और इजरायली डिफेंस मिनिस्टर की धमकियां हैं और ग्रेटर इसराइल है, फलाना है, पता नहीं क्या है। पीछे ये है, इजरायली सेटलर जा रहे हैं। और मैंने आपको बताया कि सबसे बड़ी कामयाबी जो रेजिस्टेंस ने हासिल की है वो ये है कि उसने इस कॉलोनी को इनसिक्योर बता दिया है। और कॉलोनी खड़ी ही होती है सिक्योरिटी के ऊपर, जिसमें चूंकि बाहर से आबादकारी होनी है तो कोई इसलिए आकर आबाद होगा कि यहां पर सिक्योरिटी है। और फिर जो ईरान ने इंटेलिजेंस स्ट्राइक की है उससे उसने मजीद पोल खोल दिया है कि ये जो अपने आप को सबसे नाकाबिल तस्खीर समझता है इसके अंदर हमने इतनी बड़ी इंटेलिजेंस ब्रीच कर दी है। तो उन्होंने एक और इसकी जो ताकत है उसको एक्सपोज किया है। फिर आप देखिए, हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि यूरोप किन चीजों की वजह से मजबूर होगा इस जंग को रोकने के लिए। यूरोप को सबसे बड़ा एग्जिस्टेंशियल थ्रेट क्या है, फार राइट। फार राइट पार्टी जो वर्ल्ड वॉर 2 के बाद पहली बार उनको मकबूलियत हासिल हो रही है। और फार राइट को मकबूलियत क्यों हासिल हो रही है, सबसे बड़ा इशू इमिग्रेशन का है। तो अब देखिए, एक तरफ तो मिडिल ईस्ट से और अफ्रीका से बाकी इमिग्रेशन हो रही है, अब इजरायली वापस जा रहे हैं। तो इनका एक नया तूफान है जो यूरोप और बाकी कंट्रीज के अंदर आ रहा है। तो वहां पर फार राइट जो पार्टीज हैं वो तो और उनको हवा मिलेगी, यानी इकोनॉमी अगर डैमेज होगी और मजीद अगर इमिग्रेशन होगी तो फार राइट पार्टीज को मकबूलियत और ज्यादा मिलने वाली है। और जो फ्रांस की लीडर हैं मैरी ले पेन,
انہوں نے باقاعدہ موومنٹ کا آغاز کر دیا ہے اور فرانس کا الیکشن امپورٹنٹ ہوگا پورے یورپ کے اندر فار رائٹ کو اقتدار میں لانے کے لیے، اور اگر وہ اقتدار میں آتے ہیں تو موجودہ ساری لیڈرشپ فارغ اور پورے یورپ کا نقشہ بدل جائے گا، بہت سارے بارڈرز کلوز ہو سکتے ہیں، اوورال یورپی یونین جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، ساری کی ساری ویلیوز ہی بدل جائیں گی۔ آج جو فری سوسائٹی ہے نا، یہ یورپ کا فیس ہے، تو وہ فری سوسائٹی تو ختم ہونے والا، سب کچھ بدلنے جا رہا ہے۔ تو یہ اتنی بڑی چیز ہے اور یہ سب سے وہ زیادہ چیز ہے یورپ کو پریشرائز کر رہی ہے، وہ اس کو جتنی جلدی سمجھے گا یہ اس کے لیے بہتر ہے، لیکن اس کو یہ سمجھنا پڑے گا۔ اور ہیرڈ یہ لکھ رہا ہے کہ اسرائیلی سیٹلر جو ہیں وہ اسرائیل کو چھوڑ کر تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں، تو یہاں پر تو نتنیاہو نے اینڈلیس وار چھیڑ بیٹھا ہے وہ، اور یمنیز تو ہر 6 مہینے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ ان کی کیپیبلٹیز اور سطح کے اوپر چلی گئی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو ایک اینڈلیس وار ہے جس میں اسرائیلی سیٹلرز جا رہے ہیں، تو یہ ایک بات ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ G7 کا اجلاس ہو رہا ہے 15 جون سے 17 جون، اور 17 جون سے 20 جون جو ہے وہ آگے کانفرنس شروع ہو رہی ہے فلسطین کے حوالے سے، جو اس کو فرانس اور سعودی عربیہ کو چیئر کر رہے ہیں، جس میں فرانس پر پریشر ہے کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم نہ کرے، بس وہاں پر یہ اناؤنس کرے کہ ہم کوشش کریں گے، ہم وہ سٹیپس لیں گے، اس طرح کی باتیں مجھے کر لے، لیکن تسلیم نہ کرے۔ تو یہ اگلا ویک اس حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہونے والا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ G7 میں MBS کو انوائٹ کیا گیا ہے اور یہ کینیڈا کے اندر ہونے جا رہی ہے، G7 کا اجلاس جو کینیڈا کے اندر ہونے جا رہا ہے، جس میں ٹرمپ بھی شریک ہوں گے، اور اس میں MBS کو انوائٹ کر دیا گیا ہے۔ لاسٹ ایئر G7 کانفرنس جو ہے وہ اٹلی کے اندر ہوئی تھی، اور اٹلی میں بھی MBS کو بلایا گیا تھا، لیکن MBS شریک نہیں ہوئے۔ اچھا، اٹلی کا معاملہ چونکہ ڈیفرنٹ ہے، اور جو اٹلی کی پرائم منسٹر ہیں وہ سعودی عربیہ کا دورہ بھی کر کے آئی ہیں۔ اصل بات ہے کہ کینیڈا بلایا گیا ہے، تو اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ جو کینیڈا ہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر انٹرسٹ شو کر رہا ہے، اور کیوں کر رہا ہے میں نے آپ کو بتایا کہ جو امریکہ سے یہ ان کے ڈیپینڈنس ختم ہو رہی ہے، تو اب ان کو تمام ریجنز میں جا کر بات کرنی ہے، اور سب سے امپورٹنٹ ریجن مڈل ایسٹ ہے، جن کے پاس بے پناہ دولت بھی ہے، جو ان کے مہنگے پروڈکٹس بھی خرید سکتے ہیں اور وہ انویسٹمنٹس بھی دے سکتے ہیں، تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ان کے لیے مڈل ایسٹ ہے، اور مڈل ایسٹ سے بات کرنی ہے تو ان کا فلسطین والا مسئلہ حل کرنا ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے نا، یہ G7 ہے، دنیا کے اوپر یہ رول کرتی ہیں یہ گورنمنٹس، تو G7 نے بلایا اور MBS نہیں گئے، اس دفعہ پھر بلا لیا۔ ایسے کرتی ہے G7، بھئی کوئی حکمران جو ہے وہ نہ جائے اور اس کو دوبارہ بلاتے ہیں G7، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو بات یہ کہ مڈل ایسٹ کی اہمیت ہے۔ اب اگر یہاں سے یہ اسٹرانگ ایک سٹانس لے لیتے ہیں تو یورپ کے باقی بہت سارے ڈائمینشنز ہیں، اور مڈل ایسٹ کی اہمیت ان کو الٹیمیٹلی ان کی بات ماننی پڑے گی، سیز فائر جب وہ کروانا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اگلی بات یہ ہے کہ ایران کے جو فارن منسٹر ہیں اور جو عرب فارن منسٹر، ایک نہیں تمام عرب فارن منسٹر، جس میں سعودی عربیہ، UAE، قطر، جارڈن، ایجپٹ، ان کے جو فارن منسٹرز ہیں ان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور ملاقات کہاں پر ہونے جا رہی ہے؟ مڈل ایسٹ میں نہیں ہونے جا رہی، یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے اوسلو کے اندر، ناروے کا جو کیپٹل ہے اوسلو، وہاں پر یہ ملاقات ارینج کی جا رہی ہے۔ اب آپ دیکھیں گے اس کی اہمیت کیا ہے۔ اوسلو کی ایک سمبولک اہمیت بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ جو اوسلو اکارڈ ہے وہ اوسلو ہی میں تو ہوا تھا جو فلسطینی ریاست کے حوالے سے، اور جس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکا، تو اب یہ سارے اوسلو میں ملنے جا رہے ہیں، اور پھر ناروے نے بھی ایک سٹانس چونکہ لے رکھا ہے اسرائیل کے خلاف، اور ناروے نے فلسطینی ریاست کو بھی تسلیم کیا ہوا ہے، تو یہ بڑی امپورٹنٹ ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ کینیڈین PM انوائٹ سعودی کرون پرنس بن سلمان ٹو 2025 G7 سمٹ۔ کینیڈا بیسیکلی مڈل ایسٹ کے اندر اپنا انٹرسٹ شو کر رہا ہے۔ اب دیکھیں ان کو جہاں پر اپنی مہنگی کاریں بھی بیچنی ہیں، مہنگی پروڈکٹس بھی بیچنی ہیں، انویسٹمنٹس بھی چاہیے، نئی مارکیٹس بھی چاہیے، تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ عرب فارن منسٹرز ٹو میٹ ود ایرانین کاؤنٹر پارٹ ان اوسلو دس ویک۔ یہ ویک کتنا امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے، ادھر یہ ملاقات ہو رہی ہوگی اور ادھر یہ G7 ہو رہا ہوگا، اور پھر فلسطین کے حوالے سے کانفرنس ہو رہی ہوگی۔ اچھا، تو یہ امپورٹنٹ بات ہوگی۔ اگلی بات سنیے کہ جو نتنیاہو اور ٹرمپ کی کال پر بات ہوئی ہے، اور اس کے حوالے سے نئی رپورٹس آئی ہیں کہ کیا بات ہوئی ہے، کیونکہ ایک کیوس بہت زیادہ ہے نا، تو پھر جو سٹیو وٹکاف ہے، الیگزینڈر کو جب رہا کیا گیا تھا تو وہ گارنٹی دے کر گیا تھا کہ سیز فائر ہوگا، اور مڈل ایسٹ کے ملکوں نے حماس کو گارنٹی دی تھی کہ ہاں یہ صحیح ہے، سیز فائر ہو جائے گا، وہ نہیں ہوا، اور اوورال ایک کیوس ہے۔ اور پھر ایران نے کہا کہ ہم نے انٹیلیجنس آپریشن کیا اور اٹیک، وہ سارا معاملہ۔ تو اب اسرائیلی اور امریکی میڈیا نے بتایا ہے کہ کیا بات اس کے درمیان ہوئی ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ نتنیاہو نے اوپنلی ٹرمپ سے گرین لائٹ مانگی ہے ایران پر حملہ کرنے کی، یعنی ایک تو وہ ہے نا کہ میڈیا کو استعمال کیا جا رہا ہے، اسرائیلی لابینگ ہو رہی ہے، جو ٹرمپ انتظامیہ کے اندر ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ پش کر رہے ہیں، ایک اوورال ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے، یہ تو ایک چیز ہو گئی۔ ایک یہ ہے کہ نتنیاہو نے سیدھا ٹرمپ کو کہا کہ مجھے حملہ کرنا ہے ایران کے اوپر، یہ بالکل ڈیفرنٹ بات ہے، یعنی کھل کر اس نے کہا کہ مجھے ایران کے اوپر حملہ کرنا ہے اور اس کی گرین لائٹ دی جائے۔ خبر یہ ہے کہ ٹرمپ نے ریفیوز کر دیا ہے، اور ساتھ نتنیاہو کو یہ کہا ہے کہ یہ جو پبلکلی بھی ادھر ادھر کی باتیں ہوتی ہیں نا، حملہ کریں گے، یہ اس کو بھی ذرا سائڈ کے اوپر رکھو، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم تو مذاکرات کرنے جا رہے ہیں، اور ساتھ یہ بھی خبر ہے کہ جو انریچمنٹ کی شرط ہے ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہمیں ماننی پڑے گی ایران کی۔ ان یسٹرڈیز فون کنورسیشن Netanyahu demanded that
Trump immediately stop negotiations with Iran and go to war. Trump refused. इजरायली अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, उसने कहा फौरी निगोशिएशन रोको, ईरान के ऊपर हमला करो, ट्रंप ने रिफ्यूज कर दिया। नेसेसरी मिलिट्री एक्शन अगेंस्ट न्यूक्लियर साइट्स इनसाइड ईरान, अलाउ किया जाए इजराइल को कि वो मिलिट्री एक्शन ईरान के खिलाफ ले। ट्रंप टोल्ड नेतन्याहू, ट्रंप ने नेतन्याहू को कहा ही वुड नॉट बी गिविंग इजराइल द ग्रीन लाइट टू स्ट्राइक ईरानियन न्यूक्लियर फैसिलिटीज, बिल्कुल वो ग्रीन लाइट नहीं देगा। और आप नोट करें, ईरान ने ये कहा था कि अगर इजराइल ने हमारे पर हमला किया तो इसे हम इजरायली हमला नहीं समझेंगे, इसको हम अमेरिकी हमला समझेंगे। तो अमेरिका की ऑलरेडी असेसमेंट है कि अमेरिका ना अपनी बेसिस का दिफा कर सकता है, ना अपने करियर्स का दिफा कर सकता है, ना दीगर एसेट्स का दिफा कर सकता है। अमेरिका ने कहा, ट्रंप ने कहा कि मैं ग्रीन लाइट नहीं दूंगा इन द नियर फ्यूचर, एंड आस्क्ड हिम टू स्टॉप पब्लिकली डिस्कसिंग द पॉसिबिलिटी ऑफ मिलिट्री स्ट्राइक अगेंस्ट ईरान। और ये जो पब्लिकली जो तुम बातें करते रहते हो ना, इसको भी अब तुमने पब्लिकली डिस्कस नहीं करना। तो पूरी तरह से यहां पर एक नाकामी नेतन्याहू को उठाना पड़ी है। और एक और चीज इसमें नोट करें कि जो यमन का सीज फायर हुआ है अमेरिका के साथ, उसमें एक और चीज साबित हुई है। इस तरह का सीज फायर कभी अमेरिका ने नहीं किया कि वो इजराइल के साथ जंग चल रही हो और अमेरिका दरमियान में से निकल जाए, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। तो इस सीज फायर ने एक चीज साबित की, और वो ये चीज है कि ट्रंप की मौजूदगी में और अमेरिका फर्स्ट की मौजूदगी के अंदर अगर कोई ऐसी चीज हो रही है कि अमेरिका को रियल लॉस हो रहा है, यानी वो पैसे की सूरत में हो या मिलिट्री की सूरत के अंदर हो, या कोई भी ऐसा लॉस जो ट्रंप को लगे कि ये अमेरिका को डैमेज कर रहा है, तो ट्रंप उसमें से निकल जाएगा, इजराइल के साथ जो मर्जी हो जाए। ये इस सीज फायर ने साबित किया है। ट्रंप इजराइल के साथ खड़ा है, सबसे ज्यादा खड़ा है। लेकिन कोई ऐसी चीज अगर होने लग जाए, जैसे यमन के साथ जंग इजराइल की वजह से की, लेकिन खुद नुकसान उठाना पड़ा, तो ट्रंप चुप करके निकल गया, अमेरिका कभी इस तरह से नहीं निकला। तो अगर ये गजा की जंग जो अमेरिका को नुकसान पहुंचा रही है, लेकिन वो इमेज का नुकसान है, वो दीगर चीजें हैं, लेकिन अगर इससे बात आगे बढ़ती है, मिसाल के तौर पे गल्फ स्टेट्स में से कोई और ब्रिक्स की तरफ चला जाता है या कोई और ऐसा बड़ा वाकया हो जाता है, तो ट्रंप जो है वो पीछे हटेगा। ये बात इसने हमें जो साबित की है। और उधर ट्रंप ने कहा कि जो इनरिचमेंट की शर्त है वो हमें मानना पड़ेगी। और साथ ही अभी ईरान से खबर आ गई है, ईरान ये कह रहा है कि जो अगला राउंड है वो संडे को होने जा रहा है, इसकी तैयारी की जा रही है। यानी ईरान तमाम प्रेशर टैक्टिक को मुकाबला करके टेबल के ऊपर बैठने जा रहा है अपनी शरात के मुताबिक, अमेरिका की शरात के मुताबिक नहीं, अपनी शरात के मुताबिक। और ईरान ने कहा कि इनकी जो हमला करने की थ्रेट्स हैं वो भी हमें सबड्यू नहीं कर सकी, वो भी हमसे इनकी डिमांड्स नहीं मनवा सकी। इजराइल थ्रेट टू टारगेट आवर न्यूक्लियर फैसिलिटीज इफ नेगोशिएशंस फेल इज एन अटेम्प्ट टू इन्फ्लुएंस द टॉक्स, जो कि नहीं हो सका। कि ये धमकी लगाना कि नेगोशिएशन अगर फेल हो गए तो हमला कर देंगे, तो इस सूरत में ईरान जब वो अमेरिका की शरात मान जाएगा, नहीं वो तो देखें इजराइल हमारे पर हमला कर देगा, फेल हो गया। और ईरान के जो इंटेलिजेंस मिनिस्टर हैं उनकी नई स्टेटमेंट आई है इंटेलिजेंस मिनिस्टर की, वी हैव लॉन्च्ड अ अनप्रेसिडेंटेड एंड डिवास्टेटिंग इंटेलिजेंस स्ट्राइक अगेंस्ट द इजरायली एंटिटी, डिवास्टेटिंग इंटेलिजेंस स्ट्राइक किया। और इजराइल के अंदर पैनिक ये है कि अभी कुछ देर पहले तल अवीव के अंदर 13 साल बच्चे को पकड़ा है और उसके ऊपर ये इन्वेस्टिगेशन की जा रही है कि क्या ये ईरान के लिए जो है वो स्पाई कर रहा था, यानी इजरायली है, इजरायली नेशनल है, 13 साल बच्चा उसको पकड़ा है कि क्या ये ईरान के लिए स्पाई कर रहा था। तो ये इजराइल के अंदर इस वक्त पैनिक और ये मुसाद की हालत है। और अगली बात सुनिए, रशिया ने कंफर्म कर दिया कि वो 8 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स ईरान में लगाने जा रहा है। रशिया टू बिल्ड 8 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स इन ईरान। अब आप देखें ना कि ट्रंप और प्यूटन की बरह रास्त बातचीत हो रही है, ट्रंप और प्यूटन दोस्ती, ये वो सारी बातें डिस्कस कर रहे हैं। और रशिया 8 न्यूक्लियर प्लांट्स लगाने जा रहा है ईरान में, तो इजराइल की जरूरत है कि वो ईरान पर हमला करेगा। अगर करेगा, वो कोई भी बेवकूफी कर सकता है, तो ये इराक और शाम नहीं है, ये ईरान है जिसमें रशिया न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगाने जा रहा है। इट्स मीन कि रशिया वहां पर बैठा हुआ है, तो रशिया से सामना करना पड़ेगा, चाइना से सामना करना पड़ेगा। तो ये सीरिया और इराक नहीं है। और अगर ये सीरिया और इराक होते तो अब तक ईरान के ऊपर हमला हो चुका होता। यानी अगर ईरान इतना ही कमजोर होता कि वो कुछ भी नहीं कर सकता अमेरिका और इजराइल का, तो अब तक ईरान के ऊपर हमला हो चुका होता। जितनी आप देखें उनको, जितना वो सुबह शाम नेतन्याहू जो है ईरान को तबाह करना चाहता है, अब तक क्या उसने हमला करना दिया होता? और ये जरूरी नहीं है कि वो ट्रंप से पूछता, वो हमला कर देता, क्योंकि और फिर अमेरिका अल्टीमेटली साथ आ जाता। आगे से कौन सा कोई वो नुकसान कर सकते? अब मसला ये है कि वो नुकसान कर सकते हैं। और अब तो ईरान ने यह भी कह दिया कि हम न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाएंगे। इसके साथ जो है वो अभी गजा से फिर रॉकेट्स फायर हो गए, गजा से और नॉर्थ गजा से फिर रॉकेट्स फायर हुए। और फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने खान यूनस के अंदर मिलिट्री व्हीकल्स को निशाना बनाया है। और इसमें वो बता रहे हैं कि इजरायली सोल्जर्स किल्ड एंड वुंडेड एज अ रिजल्ट ऑफ द डेटोनेटिंग हाईली एक्सप्लोसिव बैरल बॉम्ब्स प्रीवियसली प्लांटेड अमंग एनिमी फोर्सेस। पहले से बॉम्ब नस्ब किए हुए थे एक्सप्लोसिव डिवाइसेस, उनको एक्सप्लोड किया है और इनकी हलाकत हुई है। अच्छा, अब अगले जो 24 घंटे बड़े इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि वोटिंग होनी है इजराइल के अंदर, और अगर इनके पार्लियामेंट डिसॉल्व हो जाती है तो नेतन्याहू फारिग, मामला इलेक्शन की तरफ चला जाएगा। जो अमेरिकी एम्बेसडर टू इजराइल है
جو کہ بہت بڑا زائنسٹ ہے اور پہلے ہی دن یہ مسجد اقصی میں داخل ہوا اور یہ نتنیاہو کا ترجمان بن کر بیٹھا ہوا ہے وہاں پر اور اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کر یہ مطلب وہاں پر کام کر رہا ہے. خود امریکنز اور ان کے اینالسٹ اور وہ سارے حیران ہیں کہ یہ کس بندے کو وہاں پر بھیج دیا ہے, یعنی وہ اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کر نتنیاہو کا ترجمان بنا بیٹھا ہے. اب خبر یہ آ رہی ہے کہ اس نے انفلوئنس کرنے کی کوشش کی ہے اس شاس پارٹی کو جو الٹرا آرتھوڈاکس کی پارٹی ہے کہ وہ ووٹنگ میں حصہ نہ لے. تو وہ کھپڑی ہوئی ہے کہ یہ کیوں مداخلت کر رہا ہے اور وہ اپوزیشن پارٹیز نے توپوں کا رخ ادھر کر لیا ہے. اب وہ صفائیاں دیتا پھر رہا ہے. We made no attempt to influence the Haredi Knesset members regarding the decision to dissolve the government. اب وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے تو کوئی انفلوئنس نہیں کیا, یہ نہیں کیا. تو وہ ایک فرنٹ اندر بھی کھلا ہوا ہے. اچھا, اسی درمیان جو فریڈم فلاٹیلا ہے اس کو قبضہ تو اس نے کر لیا اور بدماشی بھی دکھائی اور اس میں سے 8 جو ممبرز ہیں ان کو ڈیٹین کیا ہوا اور جیل میں یہ یا تو ڈال چکے ہیں یا ابھی جیل میں ڈالنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور 2 کو ڈیپورٹ کر دیا گیا ہے جس میں گریٹا بھی شامل ہیں, ان کو ڈیپورٹ کر دیا گیا, اور 8 جس میں ریما حسن شامل ہیں, یورپین ممبر آف پارلیمنٹ ہے, ان کو یہ جیل میں ڈال رہے ہیں. اب ذرا ان کے بدماشی کا اندازہ لگائیں. اور ظاہری بات ہے یہ ویسٹ کی ہیوملیشن ہے, اس سے زیادہ ویسٹ اپنے آپ کو ہیوملیٹ کروا رہا ہے. اور جیسے میکرون نے خود اپنی زبان سے کہا کہ یہ ہماری کوئی کریڈیبلٹی دنیا کے اندر نہیں بچنی ہے. اچھا, اب کیا کام ہوا ہے کہ برطانیہ کے اندر لا سوٹ فائل ہو گیا ہے فریڈم فلاٹیلا کے حوالے سے اسرائیل کے خلاف. اور اس کی اہمیت کیا ہے؟ اہمیت یہ ہے کہ HRF فائلز کمپلینٹ اگینسٹ اسرائیلی یونٹ شاٹ 13 اوور میڈلین ریڈ. جس عدالت کے اندر یہ کیا گیا ہے اس عدالت کی اہمیت یہ ہے کہ اس کے پاس یہ مینڈیٹ ہے کہ جہاں کہیں دنیا میں وار کرائمز ہو رہے ہوں, چاہے وہ کوئی بھی اسٹیٹ ہو, اس کے خلاف وہ فیصلہ دے سکتے ہیں. دا اسرائیلی آکوپیشن اوور اٹس ریڈ آن دا میڈلین, a British flagged ship carrying aid as part of the freedom flotilla to Gaza. اور اس پر برطانیہ کا جھنڈا لگا ہوا تھا, برطانوی ممبر بھی اس میں موجود تھے. تو برطانوی فلیگڈ شپ کو اس نے ڈیٹین کیا ہے اور انٹرنیشنل واٹرز کے اندر کیا ہے. جنیوا کنونشن 1957 اس ایکٹ کے تحت which permits UK courts, اور یہ ایکٹ برطانوی کورٹس کو الاؤ کرتا ہے to prosecute war crimes, کہ وہ وار کرائمز کو پروسیکیوٹ کر سکتا ہے regardless of where they occurred. ضروری نہیں کہ برطانیہ میں ہوئے ہیں یا کہیں, وہ دنیا کے جس کونے میں بھی ہوئے ہیں وہاں پر یہ پروسیکیوٹ کر سکتے ہیں. occurred of the nationality of the perpetrators, ان کی کوئی بھی نیشنلٹی ہے, تو یہ اس کی اہمیت ہے. تو مختلف طرز کا ایک پریشر ہے جو اس وقت قائم کیا ہوا ہے. اور جو ایڈ ہے اس حوالے سے بڑی ہاریفک ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں. 163 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں اور 1495 فلسطینی زخمی ہوئے ہیں صرف ایڈ سینٹر کے اوپر جنہوں نے گولیاں چلائی. یہ سب سے ایک برہمی اور باربیرک جو ان کے اقدامات ہیں اس کا ایک نئی داستان ہے کہ بھوکے فلسطینی جو ایڈ سینٹرز کے اوپر آئے ان کے اوپر براہ راست گولیاں چلا کر 163 فلسطینی کو شہید کر دیا. 1495 زخمی ہیں اور ایڈ سینٹرز ہیو ٹرنڈ انٹو ڈیتھ ٹریپس اینڈ پیپل آر ڈائنگ ایوری ڈے. یہ روزانہ کی بنیاد کے اندر وہاں پر ہو رہا ہے. پھر ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ برطانیہ ہی کے اندر 300 جو ان کی فارن منسٹری کے لوگ ہیں انہوں نے لیٹر لکھا ہے اور کہا کہ فوری جنگ بندی اور جو ہے نا اسلحہ نہیں جانا چاہیے. اور اس کے اوپر برطانوی گورنمنٹ نے ان کو تھریٹ کیا ہے کہ اگر تم نے اپوز کیا تو نوکریوں سے تمہیں فارغ کر دیا جائے گا. UK tells 300+ staff to quit if they oppose government غازہ پالیسی. اس کے اوپر پھر بیک لیش آ گیا, جو گورنمنٹ نے دھمکی لگائی ہے وہ معاملہ اور خراب ہو گیا اندر. سینئر UK civil servants have warned that continued arms export to Israel in action over Gaza could expose officials to future legal consequences, warning potential UK complicity in Israeli violations. اور فارمل لیٹر بھیجا گیا ہے سول سرونٹس کی جانب سے جنہوں نے کرٹیسائز کیا ہے کہ کنٹینیوڈ جو آرم ایکسپورٹ اسرائیل کو کی جا رہی ہے. دے ڈسکرائبڈ ایز اسرائیل اسٹاک ڈسریگارڈ فار انٹرنیشنل لا. اور یہ جو مزاحمت سامنے آ رہی ہے یہ ملٹیپل ڈپارٹمنٹ سے سامنے آ رہی ہے, یہ ایمبیسی سے سامنے آ رہی ہے اور مشنز ورلڈ وائڈ, کسی ایک جگہ سے نہیں, مشنز ورلڈ وائڈ, ڈیفرنٹ ڈپارٹمنٹس, ڈیفرنٹ ایمبیسیز, وہاں سے لیٹر فارن منسٹر کو لکھے جا رہے ہیں کہ یہ اسرائیل کی کیا سپورٹ کی جا رہی ہے. گورنمنٹ رسپانس سپارکس بیک لیش. اچھا, برطانیہ کے ایک بہت سینئر سول سرونٹس ہیں, ان کا نام ہے سر اولیور رابنس. یہ جو ہیں یہ بہت جو ایڈمنسٹریشنز آئی ہیں, گورنمنٹس آئی ہیں, ان میں یہ کام کر چکے ہیں. ٹونی بلیئر سے لے کر بہت ساری گورنمنٹس میں یہ کام کر چکے ہیں اور بہت زیادہ سینئر ہیں. ان کو سر کا بھی خطاب وہاں پر ملا ہوا ہے. اور جو بریگزٹ ہوا تھا, بریگزٹ میں یورپینز کے ساتھ جو شخص نیگوسیشنز کر رہا تھا وہ یہی بندے ہیں, یعنی کہ یہ سب سے وہاں پر سینئر اور فیمس. انہوں نے آگے سے دھمکی لگائی ہے ان سب کو کہ اگر تم نے اپوز کیا تو تمہیں گورنمنٹ سے جو وہ نکال دیا جائے گا, جاب سے نکال دیا جائے گا. If your disagreement with any aspect of the government policy or action is profound, your ultimate recourse is to resign from the civil service. تو ریزائن کرو اور جاب چھوڑو اگر تم اپوز کرو گے. اس کا بیک لیش آیا. یہ جو دھمکی ان لوگوں کو لگائی گئی ہے, تو آپ دیکھیں نا کہ جیسے وہاں امریکہ میں ہوا,
کہ لوگوں کے اندر اتنا غصہ ہے کہ ہم پروٹیسٹ کر رہے تھے صرف، اس کے اوپر ہمیں گرفتار کیا گیا سارا. تو انہوں نے بھی تو ایک خالی لیٹر لکھا ہے، ایک پروٹیسٹ کیا ہے، اس کے اوپر آگے سے یہ دھمکی لگانا. دا اسٹیٹمنٹ ٹریگرڈ اسٹرانگ ریئیکشن امنگ امپلائز، آگے سے ان کا سخت ریئیکشن آیا کہ تم ہمیں جابس کی دھمکی دیتے ہو. رسپانس ایز جنریٹنگ آؤٹریج اینڈ اے ڈیپ سینس آف ڈس اپوائنٹمنٹ دیٹ دا اسپیس فار چیلنج از بینگ فردر شٹ ڈاؤن. یہ آج مطلب یہ ہے نا کہ یہ دنیا بھر میں ہیومن رائٹس اور وہ سارے مداخلت کرتے ہیں، ان کے اپنے ہاں جمہوریت اور ہیومن رائٹس کی کیا صورتحال ہے. تو بہرحال یہ روک نہیں پا رہے ہیں، لوگ کھڑے ہو رہے ہیں اور مسلسل ایک پریشر ہے. پھر رپورٹس آ رہی ہیں کہ اچھا یہ ایسے اسلحہ دے رہے ہیں. اب وہ ایران اپنی رپورٹس میں مزید کیا بتاتا ہے. ادھر سے رشیا یہ کہہ رہا ہے کہ وہ یوکرین کے اوپر بہت بڑے حملے جاری رکھے ہوئے. وی کیریڈ آؤٹ لارج اسکیل ایئر اسٹرائک یوزنگ ہائی پرسیژن ویپنز آن ملٹری انڈسٹریل فیسلٹیز ان کیو اوور نائٹ. ملٹری اور انڈسٹریل جو فیسلٹیز ہیں ان کے اوپر لارج اسکیل اٹیکس کیے ہیں. تو یوکرین تیزی کے ساتھ ہاتھ سے نکلتا چلا جا رہا ہے نیٹو کے، اور نیٹو سوچ رہا ہے کہ وہ کیا کرے، وہ لانگ رینج میزائل دے یا وہ ڈیپ انسائڈ کوورٹ آپریشنز کرے. یہ صرف جنگ کو ایسکلیٹ کرے گا، لیکن رشیا کی جو گراؤنڈ کے اوپر پیش قدمی ہے اس کو نہیں روک سکتا. وہ آگے بڑھتے رہیں گے. البتہ یہ جو ڈیپ انسائڈ رشیا اگر اٹیک کرتے ہیں، جو کہ انہوں نے کل بھی کیا ہے، تو اس سے صرف ایسکلیشن ہوگی. اور نیٹو اور رشیا کی جو آپسی جنگ ہے، جو ڈرٹی وارز ہیں، اس کے بارے میں ہم نے سارا آپ کے سامنے رکھا، وہ ڈرٹی وارز مزید بڑھیں گی. مختلف ملکوں کے اندر سبوٹاج، ٹارگٹ کلنگ، اسیسینیشنز، یہ سارے واقعات ہوں گے. تو یہ جناب اس وقت کی صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.